ثقافتی میلے میں طالبات نے مختلف صوبوں کی ثقافت کو ایک ہی لڑی میں پرو دیا۔ رنگا رنگ میلے میں طالبات نے ہر صوبے کے ثقافتی لباس زیب تن کیے، اسٹیج پر رقص کا شاندار مظاہرہ کیا۔ پنجابی لباس، سندھی اجرک، بلوچی پوشاک اور پختون اقدار سے ہم آہنگی کے لیے مختلف ٹیبلوز بھی پیش کیے گئے۔ طالبات نے پاکستانی ثقافت کے ساتھ ایرانی کلچر سے بھی خوب آشنائی کروائی۔ کلاسیکل موسیقی پر رقص کے شاندار مظاہرے نے شرکا کو بھی گرویدہ کر لیا۔ میں پٹھانی کلچر کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں، تو اس کی تیاری کے لیے بہت محنت لگی تھی اور بہت مزہ آ رہا ہے۔ ایسے فنکشنز ہونے چاہیے۔ پنجاب کلچر کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ہم نے بہت پریکٹس کیا ہے اس کے لیے، لیکن یہ کہ اس کلچر کا فائدہ یہ کہ اس سے ہمیں ڈفرینٹ کلچرز کا پتہ لگتا ہے۔ تقریب کے اختتام پر بہترین کارکردگی دکھانے والی طالبات کی حوصلہ افزائی کے لیے شیٹس اور انعامات تقسیم کیے گئے۔ پاکستان کے تمام صوبوں کی ثقافت سے مزین دی یونیورسٹی آف فیصل آباد کا یہ میلہ ہر صوبے کے نرالے رنگ کو بھرپور انداز میں اجاگر کر رہا ہے۔ کیمرہ مین مشتاق دانیال کے ساتھ شائستہ شیخ، 92 نیوز، فیصل آباد۔